آج پوری انسانیت کو کورونا وائرس سے شدید خطرہ لاحق ہے، جس کے تناظر میں اقوام متحدہ نے دنیا کے غریب ترین اور انتہائی کمزور لوگوں کی مدد کے لیے $2 ارب کی عطیہ کی اپیل کر دی ہے۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹرس نے کہا کہ کورونا وائرس پوری انسانیت کے لیے خطرہ ہے اور پوری انسانیت کو ایک ساتھ اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی سطح پر اقدامات اور یکجہتی انتہائی اہم ہیں، ملک کے انفرادی ردعمل کافی نہیں ہوں گے۔